अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन। कुतुब रसा हमारा सिलसिला है और कुतुब रसा में हम नई किताबें और रसाइल का तारुफ लेकर हाजिर होते हैं। आज हम जिस नई किताब का तारुफ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं वो किताब है तनकीद के नए तनाजुर। तनकीद के नए तनाजुर जो किताब है ये बुनियादी तौर पर नसीर अहमद नासिर साहब जो रिसाला निकालते हैं तस्तीर के उन्वान से, उसके इदारियों में जो मबाहिस छेड़े गए और उस पर मुख्तलिफ अपने अहद के नाक़िदीन और सोचने वाले जो दिमाग थे उन्होंने अपनी आरा का इजहार किया और वो खतूत फिर तस्तीर में शाया होते रहे। उन मबाहिस को नसीर अहमद नासिर ने यकजा किया और उसे किताबी शक्ल देकर तनकीद के नए तनाजुर से शाया कर दिया है। ये किताब सरीर से शाया हुई है और इसमें किन मबाहिस पर गुफ्तगू की गई है या इसके अंदर मवाद किस तरह का है, इस हवाले से मैं चाहूँगा कि हमारे साथ मौजूद डॉक्टर शबीर अहमद कादरी साहब इस किताब का तारुफ भी करवाएं और इसमें मौजूद जो मबाहिस हैं उस पर गुफ्तगू भी करें। जी डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अब्दुल अजीज मलिक साहब। ये किताबों की इफादियत बहुत है और ख़ास तौर पे यह मौजूदी किताबें हम पढ़ने वालों के लिए बहुत ही कशिश का बायस होती हैं और इनमें एक मौजू से मुतालिक मुख्तलिफ अहले कलम की आरा के बारे में हमें जानने का मौका मिलता है। तो ये मोहतरम नसीर अहमद नासिर साहब जो अदबी रिसाला तस्तीर के एडिटर हैं, उन्होंने तस्तीर में शाये होने वाले जो अपने इदारिये उन पे जो आरा खतूत की शक्ल में तस्तीर का हिस्सा बने उन्हें यकजा कर दिया। तो इस हवाले से तनकीद और ख़ास तौर पे तनकीद के जदीद तनाज़ुरात जो उनको जानने और उनके बारे में नई मालूमात के उसूल के ज़ैल में ये रिसाला बहुत अहमियत का हामिल है। और इसको डॉक्टर साहब ने जो डॉक्टर रशीद अमजद हैं उन्होंने इसका दिबाचा लिखा है और इस बच्चे की और ख़ास तौर पे इस किताब की इफादियत को उजागर किया है और उसमें जो मुख्तलिफ अदवार हैं तस्तीर के उनकी रोशनी में इसका जायज़ा लिया है। तनकीद वो लिखते हैं कि तनकीद के नए तनाजुर कई तनकीदी किताबों से ज़्यादा इफादी हैं। तनकीद के बुनियादी उसूलों की रोशनी में ये मबाहस इनफरादी तख्लीक़ात की बजाय मौज़ूआत के फ़िक्री मुताले से ताल्लुक़ रखते हैं। इन सारे मौज़ूआत ने असरी अदब से मुतालिक सूरत हाल से जन्म लिया है। ये बड़ी अहम राय है और इस किताब का गोया खुलासा भी इस किताब में नसीर अहमद नासिर साहिब को जो खतूत अहले कलम की जानब से उनके इदारियों पे अपनी आरा देते हुए वो लिखते हैं तो उन्हें यहाँ तरतीब दिया गया है। पहला इदारिया जिसे ज़ेरे बहस लाया गया उसमें नसरी नज़्म का तख्लीकी जवाज़, ये बहुत अहम मसला है अदबी सतह पे। अगरचे ये 20 साल गुजर गए इस सिंफ को मंजर आम पे आए, लेकिन इसके रद्द कबूल का सिलसिला अभी तक जारी है और यहाँ जो शुराकाए बहस हैं उन्होंने इसको जो 5 हिस्सों में तकसीम किया है नसीर अहमद नासिर साहिब ने, उनमें आप ज़रा चंद नाम देखिए। अहमद उमेश, डॉक्टर वज़ीर आगा, जोगिंदर पाल, डॉक्टर सलीम अख्तर, डॉक्टर अनवर सदीर, मशहूर हुसैन याद, डॉक्टर अहमद सुहेल, गुलाम जिलानी असगर, नासिर शहजाद और डॉक्टर सत्यापाल आनंद, दिल नवाज दिल, ज़हीर गाजीपुरी और फिर अब्दुल अजीज़ खालिद, मुनीरुद्दीन अहमद और इफ्तिखार इमाम सिद्दीकी और गुलाम जिलानी असगर, महमूद काजी और कई और नाम हैं जो
اس ایک موضوع پہ بحث کرتے ہیں اور اس کی مختلف جہتوں کو سامنے لانے کی کاوش کی گئی ہے کہ یہ نظم جو نثری نظم ہے اس کا کیا جواز ہے، اس کی کیا افادیت ہے، اسے ادب میں قابل قبول ہونا چاہیے یا نہیں۔ بڑی تعداد میں نظمیں لکھی گئیں اور ان کے مجموعے اور کلیات چھپ چکے ہیں، لیکن یہ بہت ہی اہم موضوع ہے جسے نصیر احمد ناصر صاحب نے ایک حسن توازن عطا کر دیا ہے۔ اردو تنقید کے اصطلاحاتی شگاف یہ نیا موضوع ہے اداریے کا، اور اس میں ڈاکٹر وزیر آغا، جیلانی کامران، ڈاکٹر سلیم اختر، ڈاکٹر ستیہ پال آنند اور غلام جیلانی اصغر، پروفیسر ریاض صدیقی اور اس طرح دوسرے ڈاکٹر احمد سہیل، مسرور احمد زئی اور مشکور حسین یاد محمود قاضی نے اس پہ بڑی عمدہ بات کی ہے۔ اس مختصر گفتگو میں ظاہر ہے سب موضوعات پہ احاطہ کرنا مشکل ہے، لیکن اس کا اگلا موضوع ہے تنقید اور نئی نظم۔ اس میں بھی وہ مشاہیر شامل ہیں جن کا ابھی ذکر ہوا ہے۔ اگلا اداریہ اردو تنقید تاریخ کے جبر کا شکار ہے، بہت اہم موضوع ہے۔ کیا واقعی ایسا ہے؟ اس کے بارے میں مختلف اہل قلم نے اظہار خیال کیا ہے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے دور میں شاعری کی افادیت ایک اور اداریہ ہے، یہ بھی اپنی نوعیت کا ایک جداگانہ موضوع ہے جس پہ کم و بیش 10 اہل قلم نے اظہار خیال کیا ہے۔ ادبی جمالیات، مواد، اثرات اور دائرۂ کار یہ بہت اہم موضوع، اور اس پہ بھی شرکاء نے گفتگو کی ہے۔ اس میں ادبی نظریہ نصیر احمد ناصر اور اس کے شرکائے بحث ہیں ڈاکٹر رشید امجد، ناصر عباس نیر، رفیق سندیلوی، ابرار احمد اور ڈاکٹر ضیاء الحسن، مشرف عالم توقی وغیرہ۔ پھر ادب، ادیب اور معاشرہ بہت اہم موضوع، نیچریت، نصاب اور تقابلی ادب یہ بھی اپنی نوعیت کا موضوع ہے، اور اس پہ ڈاکٹر رشید امجد نے کھل کے بحث کی ہے۔ اسی طرح اس کتاب میں شامل آخری اداریہ نظم میں جدت و قدامت کا قضیہ اور تیسری لہر، اس پہ ڈاکٹر رشید امجد اور ڈاکٹر غافر شہزاد نے گفتگو کی ہے، اور اس مختصر جائزے سے جو موضوعاتی سطح پہ آپ کے گوش گزار کیا ہے، یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کتاب کی ویلیو کیا ہے اس کتاب کی اہمیت کیا ہے اس کتاب کے اندر، اور نئی نسل کو بھی، جو طالب علم ہیں انہیں بھی اور اساتذہ کو بھی، اور ادب سے دلچسپی رکھنے والے ہر شخص کو اس کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ یہ کتاب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سریل پبلیکیشنز راولپنڈی لاہور میں نصیر احمد ناصر صاحب کا ادارہ ہے، اسی کے تحت تسطیر رسالہ چھپتا ہے۔ یہ کتاب 2022 میں شائع ہوئی تھی اور اس کی قیمت 700 روپے ہے۔ یہ کتاب ہمیں دعوت فکر دیتی ہے، خاص طور پہ تنقید کے نئے موضوعات، سائنس اور ٹیکنالوجی کے دور میں، پھر اس کی جمالیاتی حیثیت کیا ہے، اس کا افادی پہلو کیا ہے، اس پہ بھی اس کتاب میں بہت عمدہ پیمانے پہ، بہت عمدہ انداز میں روشنی ڈالی ہے اہل قلم نے، اور مختلف آراء پڑھنے سے اپنی ایک رائے متعین کرنے میں مدد ملتی ہے۔ تو یہ کتاب ہمیں اس بات پر آمادہ کرتی ہے اس کا بغور مطالعہ کیا جائے، اور پھر اپنے جو تنقیدی اور تحقیقی اور تاریخی جو ویژن ہے، جو مطالعہ ہے، اس کو مزید بہتر کیا جائے۔ آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ جی، ڈاکٹر شبیر احمد قادری صاحب تنقید کے نئے تناظر کا تعارف آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے، اور بلا شبہ اس میں جو مواد ہے وہ خاصے کی چیز ہے، اور ان قارئین کے لیے جو تنقید سے دلچسپی رکھتے ہیں اور تنقید کو پڑھنا چاہتے ہیں، اور تنقید کے جو نئے پیراڈائمز ہیں ان کو مارز تفہیم میں لانا چاہتے ہیں،
ان کے لیے انتہائی اہم کتاب ہے. کتاب کا تعارف آپ نے سنا اور بہت شکریہ.